الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. ناظرين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ہم حاضر ہوئے ہیں آپ کے سامنے قرض کے فضائل و مسائل کا ساتواں نقطہ لے کر کے. چھ نقطوں کو بیان کرنے کے بعد قرض کے فضائل و مسائل سے متعلق جو ساتواں نقطہ ہے وہ ہے قرض خواہ اور مقروض کا ایک دوسرے کے ساتھ تعامل. ناظرین کرام، سب سے پہلے ہم اس نقطے کو سمجھ لیں. قرض خواہ یعنی جس نے قرض دیا ہے، آپ کو جب ضرورت پڑی تو جس آدمی نے آپ کو قرض دیا ہے اس کو قرض خواہ کہا جاتا ہے، اور آپ کو مقروض کہا جائے گا جس نے قرض لیا ہے. تو قرض لینے والا مقروض ہے اور قرض دینے والا قرض خواہ ہے. ان دونوں کا آپس میں کیسا تعامل ہونا چاہیے، یعنی قرض دینے والا اپنا قرض کیسے مانگے، کس طرح سے مطالبہ کرے، اس کا رویہ کیسا ہونا چاہیے، اس کی زبان کیسی ہونی چاہیے، اور قرض لینے والا بھی قرض دینے والے کے ساتھ کیسا تعامل کرے، کیسے پیش آنا چاہیے، یہ ہم آپ کے سامنے بیان کریں گے. سب سے پہلی بات، الحمدللہ اسلام نے جہاں پر ادائیگی قرض کی تلقین اور تاکید کی ہے اور قرض دینے کے فضائل اور فوائد بیان کیے ہیں، وہیں پر اسلام نے قرض کے مانگنے اور قرض کے طلب کرنے کے بھی آداب بتائے ہیں، اور قرض دینے والے کے ساتھ ہمارا تعامل کیسا ہونا چاہیے اس کو بیان کیا ہے، اور جس نے قرض لیا ہے اس کو اس کے ساتھ تعامل کیسا کرنا چاہیے اس کو بیان کیا ہے. سب سے پہلی بات، قرض کی واپسی کے مطالبہ میں احتیاط اور نرمی برتنا. آپ نے کسی کو قرض دیا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ اس کو جس طرح سے چاہیں آپ گالی گلوز سے بات کریں، جس طرح سے چاہیں اس کی عزت کو اچھالیں، جس طریقے سے چاہیں سختی سے بات کریں. نہیں، آپ نرمی سے اور محبت سے، شفقت سے آپ اس سے بات کیجئے. اس میں خاص طور سے آپ کو ناجائز طریقہ سے بچنا چاہیے. چنانچہ اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جو اپنے حق کا مطالبہ کرے وہ ناجائز طریقے سے بچتے ہوئے کرے، حق حاصل ہو یا نہ حاصل ہو. تو پہلی بات کی جو ہے، آپ حق کا مطالبہ ناجائز طریقے سے نہ کریں، اور جو ہے کیا نام ہے، جائز طریقے سے ہی کریں. آپ گالی گلوج نہ کریں، عزت کو نہ اچھالیں، اور اس کی توہین نہ کریں، تحقیر نہ کریں. دوسری بات، تقاضا میں آسانی اور نرمی بہترین مومنوں کی صفت ہے. اسی طریقے سے یہ بھی ضروری ہے کہ تقاضا میں حصول آسانی کا ذریعہ، جب آپ آسانی سے کوئی چیز مانگو گے تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانی پیدا کریں گے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، اسمح لک، نرمی کا معاملہ کرو، نرمی سے مطالبہ کرو، تمہارے لیے بھی نرمی کی جائے گی، سہولت کی جائے گی. علامہ مناوی رحمہ اللہ اس حدیث کی شرح میں لکھتے ہیں کہ اے عامل الخلق الذین هم عیال اللہ وعبیده بالمسامحۃ والمساہلۃ یعاملک سیدهم بمثلہ فی الدنیا والآخرۃ. اے اللہ کے بندے، ان اللہ کے بندوں کے ساتھ آسانی کا معاملہ کریں تو اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ بھی آسانی کریں گے. فیض القدیر جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 512 میں اس کو بیان کیا ہے. اسی طریقے سے جب آپ نرمی سے مطالبہ کرتے ہیں، تقاضا میں، ڈیمانڈ میں آسانی ہوتی ہے، سہولت ہوتی ہے، شفقت ہوتی ہے، محبت ہوتی ہے، تو یہ آپ کے گناہوں کی بخشش کا ذریعہ ہے. چنانچہ جابر رضی اللہ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اللہ تبارک و تعالی نے تم سے پہلے ایک آدمی کو معاف کر دیا کہ جب وہ بیچتا تھا تو نہایت نرمی سے بیچتا تھا، طلب کرتا تھا خریدتا تھا تو نرمی سے خریدتا تھا، طلب کرتا تھا تو نرمی سے طلب کرتا تھا. شیخ عبد الرحمن وارکپوری رحمۃ اللہ علیہ تو فتح الحودی میں اس کی تشریح میں لکھتے ہیں، سہلن اذا اقتضا کی تشریح میں لکھتے ہیں کہ جب وہ کسی مقروض پر اپنا واجب الذمہ قرضہ طلب کرتا تو شفقت اور نرمی سے کرتا، سختی سے پیش نہیں آتا. تو فتح الحودی جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 457 میں اس کو بیان کیا ہے. اسی طریقے سے نرمی کا معاملہ کرنے سے مطالبہ میں آسانی اور نرمی ہوتی ہے، تو رحمت الہی کا سبب ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمت آپ کو حاصل ہوتی ہے. رحم اللہ امرا سمحا اذا باع واذا اشترى واذا اقتضى
امام بخاری رحمہ اللہ کی 2076 نمبر کی حدیث ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ رحم فرمائے، اللہ تعالیٰ رحم فرمائے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا ہے. تو اللہ کی رحمت کے حصول کا ذریعہ ہے نرمی سے بیچتا ہے، نرمی سے خریدتا ہے، نرمی سے ڈیمانڈ کرتا ہے، طلب کرتا ہے. ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ اس کی تشریح میں لکھتے ہیں رحم اللہ رجلا یجتمل الدعاء ویحتمل الخبر، ممکن ہے دعا ہو اور مختلف ہے کہ خبر نہ بھی سن دی ہے. امام ابن حبان رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث پر عنوان قائم کرتے ہیں کہ ذکر ترحم اللہ عز وجل علی المسامح فی البیع والشراء والقبض والعطاء، یعنی اللہ تبارک تعالیٰ کی رحمت کا تذکرہ ہے جو نرمی کے ساتھ دیتا اور طلب کرتا ہے. احسان فی تقریب صحیح ابن حبان جلد نمبر 11 صفحہ نمبر 267 میں. اسی طریقے سے تقاضا میں نرمی، طلب میں نرمی آسانی جنت میں داخل ہونے کا ذریعہ ہے. عثمان رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے اس آدمی کو جنت میں داخل کر دیا جو بیچنے میں، خریدنے میں، طلب کرنے میں، مانگنے میں، دینے میں نرمی اور شفقت کا معاملہ کرتا تھا. امام نصیر رحمہ اللہ نے کتاب الوعیو باب حسن المعاملات ورفق فی المطالبات اور شیخ ربانی رحمۃ اللہ اس کو صحیح قرار دیا ہے. تو ناظرین کرام، یہ سب سے پہلی بات یہ ہو گئی کہ قرض دینے والے کو چاہیے کہ جب مطالبہ کرے تو وہ نرمی کے ساتھ، شفقت کے ساتھ، پیار کے ساتھ، محبت کے ساتھ مطالبہ کرے. اس کے متعدد فائدے ہیں. دوسری بات کہ قرض دینے والے کو چاہیے کہ اگر جس کو آپ نے قرض دیا ہے وہ تنگ دست ہے، پریشان ہے، فقیر ہے، مسکین ہے اور وہ کچھ وقت چاہ رہا ہے تو اس کو آپ وقت دیجئے، مہلت دیجئے. شریعت اسلامیہ نے اس کی جو ہے تاکید فرمائی ہے. چنانچہ مہلت دینے کا حکم قرآن کریم میں موجود ہے وَإِن كَانَ ذُو أُسْرَةٍ فَنَذِيرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٍ، سورہ بقرہ آیت نمبر 280 میں، کہ اگر کوئی مشکل اور تنگ دستی والا آدمی ہے تو اس کو جو ہے آسانی اور خوشحالی اور سہولت تک تم مہلت دو. ابو القاسم قرناطی اس کی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ حکم اللہ للمعسر بالانذار، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پر تنگ دست کو مہلت دینے کا حکم دیا ہے یہاں تک کہ وہ خوشحال ہو جائے، آسانی آ جائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا حکم فرمایا ہے. تو اسی طریقے سے تنگ دست کو مہلت دینے سے دعا قبول ہوتی ہے اور مصیبت سے نجات ملتی ہے. جب کوئی پریشان حال ہے، آپ نے اس کو قرض دیا ہے، اس سے آپ قرض وصول کرنا چاہتے ہیں اور وہ بیچارہ وقت چاہ رہا ہے، آپ اس کو مہلت دے دو گے تو اس سے آپ مصیبت سے بچو گے، آپ کی دعا قبول ہوگی. ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو آدمی اس بات سے خوش ہوتا ہو اور چاہتا ہو کہ اس کی دعا قبول کی جائے، اس کی مصیبتیں ختم کی جائیں، تو چاہیے کہ تنگ دستوں کو مہلت دیا کرے، پریشان حال لوگوں کو مہلت دیا کرے. اور جو ہے کہ نام ہے یہ حدیث علامہ حیثمی رحمہ اللہ اس کو روایت کہتے ہیں کہ تبرانی نے اوسط میں روایت فرمایا ہے، اس کے سارے راوی صحیح ہیں. اور مجموع زوائد کتاب البیوع باب من فرج عن مؤسر او انذرہ، اسی طریقے سے تنگ دست کو مہلت دینے سے محشر کی مصیبتوں سے نجات ملتی ہے اور عرش الہی کا سایہ پاتا ہے آدمی. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من سرہ انجیہ اللہ من کرب یوم القیامہ، کہ جو اس بات سے خوش ہوتا ہو کہ اللہ تعالیٰ قیامت کی مصیبتوں سے اسے نجات دے دے اور اس کو اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے، تو چاہیے کہ تنگ دست کو مہلت دے. تو یہ دوسری شکل ہے کہ تنگ دست اگر مہلت چاہتا ہے تو آپ اس کو وقت دیجئے، ڈھیل دیجئے، چھوٹ دیجئے، مہلت دیجئے، اس کے فوائد ہیں. تیسری بات یہ ہے ناظرین کرام کہ اگر قرضدار پریشان حال ہے، تنگ دست ہے، غریب ہے، تو آپ قرض کو معاف بھی کر دیجئے، اس کی بھی بڑی فضیلت ہے. مکمل معاف کر دیں یا کچھ حصہ معاف کر دیں، اس کے بارے میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بڑی حدیثیں ہیں. چنانچہ قرضدار کو معاف کرنے سے جنت میں داخلہ ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ گناہوں کو معاف فرماتا ہے. حذیفہ اور مسعود رضی اللہ تعالیٰ اکٹھے ہوئے تو حذیفہ نے بیان کیا کہ رجلون کہ ایک آدمی اپنے رب سے ملاقات کیا، اللہ نے کہا تم نے کیا عمل کیا ہے؟ کہا اللہ میں نے کوئی بہت زیادہ عمل نہیں کیا ہے سوائے کہ میرے پاس مال تھا، میں لوگوں کو قرض دیتا تھا، جو مطالبہ کرتا تھا تو میں جو ہے جو لوگ دے دیتے تھے ان کو قبول کر لیتا تھا، اور جو لوگ تنگ دست ہوتے تھے ان سے میں درگزر کرتا تھا، اور میں کہتا تھا اپنے خادموں سے کہ ان سے درگزر کیا کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے کیا نام ہے اس کو بھی درگزر کیا. امام بخاری رحمہ اللہ نے حدیث نمبر 2077 میں ذکر فرمایا ہے. اس حدیث کے تعلق سے اور دوسری روایتیں ہیں بخاری میں، جیسے کہ اللہ نے اس کو معاف کر دیا، اللہ تعالیٰ نے اس کو جنت میں داخل کر دیا. تو یہ جو ہے اگر آپ معاف کریں گے تو آپ کے گناہ معاف کیے جائیں گے، جنت میں داخل
بدلہ ملے گا۔ اسی طریقے سے معاف کرنا بہت بہتر کام ہے۔ اللہ نے فرمایا وان تصدقوا خیر لکم ان کنتم تعلمون، تم صدقہ کر دیا کرو تمہارے لیے زیادہ بہتر ہے۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 280 میں ابو سعود اس کی تفسیر میں بیان فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے یہاں پر ترغیب دلائی ہے کہ جو ہے تصدقہ کریں اور اپنے مال کو تنگ دستوں سے معاف کر دیا کریں، درگزر کر دیا کریں، خاص طور سے جو تنگ دست ہو۔ تفسیر ابو سعود میں جو ہے کیا نام ہے اس کو بیان فرمایا ہے۔ علامہ قرطبی رحمہ اللہ بیان فرماتے ہیں ندب اللہ تعالیٰ بحاد الالفاظ، اللہ تعالیٰ نے اس میں بلایا ہے، دعوت دی ہے، ترغیب دلائی ہے صدقہ کرنے کی طرف تنگ دستوں سے، اور اسی طریقے سے جو ہے کیا نام ہے مہلت دینے سے اس کو بہتر قرار دیا ہے۔ تفسیر قرطبی جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 374 میں۔ تو تنگ دست کو جو ہے مہلت دے دیں، اس کو معاف کر دیں، اور آپ اگر دیکھنا چاہتے ہیں ناظرین کرام تو صحابہ کرام کے زمانے میں تنگ دستوں کے ساتھ تعامل کی بہت سی مثالیں موجود ہیں، کس طریقے سے تنگ دستوں کو مہلت دیا کرتے تھے، چھوٹ دیا کرتے تھے، وقت دیا کرتے تھے، معاف کر دیا کرتے تھے۔ چنانچہ کعب بن مالک نے ابو حضرت سے اپنے قرض کا مطالبہ مسجد نبی میں کیا اور دوران تقاضا دونوں کی آوازیں بلند ہو گئیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے آواز سنی، آپ حجرہ شریفہ میں تشریف فرما تھے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حجرہ شریفہ کا پردہ ہٹایا، دیکھا دونوں بحث کر رہے ہیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا کیا معاملہ ہے، تو پتہ چلا ابو حضرت نے کعب بن مالک رضی اللہ عنہ سے قرض لیا ہے۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کعب بن مالک کو مخاطب کر کے کہا اے کعب آدھا معاف کر دو۔ انہوں نے کہا اللہ کے نبی علیہ السلام بالکل میں نے معاف کر دیا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ابو حضرت سے کہا کہ اب ادا کر دو۔ تو کہنے مسلم میں 1558 نمبر پہ یہ حدیث موجود ہے۔ عائشہ رضی اللہ تو کہتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دروازے پر دو جھگڑا کرنے والوں کی آواز سنی جو بلند ہو گئی تھی، ایک قرض میں کچھ کمی کرنے اور تقاضا میں کچھ نرمی کرنے کے لیے کہہ رہا تھا، اور دوسرا کہہ رہا تھا کہ واللہ میں نہیں کروں گا۔ یعنی دو قرض دار، ایک قرض دینے والا اور ایک قرض لینے والا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرہ شریفہ کے باہر بحث کر رہے تھے۔ تو ایک بیچارہ کہہ رہا تھا تھوڑا معاف کر دو، تھوڑا موقع دے دو، تھوڑا چھوٹ دے دو، یہ کہتا ہے میں نہیں دوں گا، میں نہیں دوں گا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام وہاں تشریف لائے، کہا کون ہے جو کہتا ہے میں خیر نہیں کروں گا؟ مہلت دینا، معاف کر دینا، چھوٹ دے دینا، یہ خیر اور بھلائی کا کام ہے، کون ہے جو میں کہتا ہے کہ میں نہیں کروں گا؟ اللہ کی قسم جو ہے کھا رہا تھا، اور اس نے کہا اللہ کے رسول میں نے کہا ہے۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب یہ بات کہی تو فوراً اس نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسا وہ چاہے ویسا کریں۔ امام بخاری رحمہ اللہ نے اس حدیث کو 2705 نمبر پہ ذکر فرمایا ہے۔ اسی طریقے سے ابو قتادہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ ایک شخص کو اپنا حق طلب کرنے کی خاطر بلا رہے تھے، وہ ان سے چھپ گیا، انہوں نے پوچھا تم نے ایسا کیوں کیا؟ اس نے کہا تنگ دستی کی وجہ سے۔ انہوں نے اس بات کے سچ ہونے پر قسم لیا اور پھر اس کو معاف کر دیا اور کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا من انذر معسرا عوض علیہ انجاہ اللہ منکر بکرب یوم القیامہ، جو کسی تنگ دست کو معاف کر دیتا ہے، ڈھیل دے دیتا ہے، چھوٹ دے دیتا ہے یا درگزر کر دیتا ہے، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کو معاف کر دے گا۔ شرح السنہ حدیث نمبر 2138 میں۔ ناظرین کرام، آپ نے دیکھا کہ قرض خواہ کو چاہیے جس نے قرض دیا ہے کہ قرض دار سے جو تعامل کرے اس میں ایک تو احتیاط اور نرمی ہونا چاہیے، دوسری بات اگر مہلت کا مطالبہ کرے تو اس کو مہلت دینا چاہیے، اور تیسری بات اگر فقیر اور بیچارہ پریشان حال ہے، تنگ دست ہے، تو قرض خواہ کو چاہیے کہ اس کو معاف بھی کر دے، چاہے مکمل معاف کر دے اور چاہے جزوی طور سے معاف کر دے، 10,000 دیا ہے، 2,000 معاف کر دیا، 8,000 لے لیا، تو اس کے بڑے فوائد ہے۔ کہیں آیا اللہ تعالیٰ گناہوں کو معاف کر دیتا ہے، کہیں آیا اللہ تعالیٰ کی رحمت حاصل ہوتی ہے، کہیں آیا اللہ تعالیٰ کے عرش کے سائے میں جگہ ملے گی، کہیں آیا اللہ تعالیٰ ایسے آدمی کو جنت میں داخل کر دیتا ہے، کہیں آیا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے قیامت کی مصیبتوں کو دور کر دیتا ہے، کہیں آیا اللہ تعالیٰ اس کو مصیبتوں سے نجات دلاتا ہے۔ تو ناظرین کرام، یہ پہلا شق ہوا کہ قرض دینے والا قرض لینے والے سے کس طرح سے تعامل کرے۔ ناظرین کرام، اگر تھوڑی دیر کے لیے اس بات کو اپنے معاشرے اور سماج پر فٹ کریں اور قرض دینے والے قرض لینے والوں سے کیسا تعامل کرتے ہیں، تو بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑے گا کہ ہمارے بہت سارے بھائی ناظرین کرام جو قرض دیتے ہیں وہ قرض لینے والوں کے ساتھ تعامل اچھا نہیں کرتے ہیں۔ ان کو گالی گلوچ کرنا، ان کی توہین کرنا، ان کی تحقیر کرنا، احسان جتلانا، سر عام ان کو بے عزت کرنا، ان کی عزتوں کو اچھالنا، ان کو مارنا، یہاں تک باتیں پہنچ جاتی ہیں جو ہماری شریعت کے خلاف ہیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کے خلاف ہیں۔ یہ حدیثیں جو آپ کے سامنے پیش کی گئی ہیں ان حدیثوں کے ناظرین کرام خلاف ہیں۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم نے قرض اللہ کے لیے دیا ہے،
ثواب کے لیے دیا ہے، اللہ کی رضا جوئی کے لیے دیا ہے، اللہ کو خوش کرنے کے لیے دیا ہے، تو ایسا کوئی کام ہم نہ کریں جس سے اللہ تبارک و تعالی ناراض ہو جائے، اللہ تعالی ناخوش ہو جائے، یہ ہمارے لیے بہتر نہیں ہے۔ آئیے ناظرین کرام اس رخ کا اور اس چیز کا، اس مسئلے کا دوسرا رخ دیتے ہیں کہ جس نے قرض لیا ہے اس کا قرض دینے والے کے ساتھ کیسا تعامل ہونا چاہیے۔ یہ تو بات ہو گئی آپ کے سامنے، جس نے قرض دیا ہے وہ قرض لینے والے نے مقروض کے ساتھ کیسا تعامل کرے۔ آئیے یہ دیکھتے ہیں کہ جس نے قرض لیا ہے نے مقروض جس نے قرض دیا ہے اس کے ساتھ کیسا تعامل کرے۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیثوں میں آپ دیکھیں گے تو آپ کو مختلف باتیں ملیں گی۔ سب سے پہلی بات ناظرین کرام یہ ہے کہ مقروض کو چاہیے، جس نے قرض لیا ہے اس کو چاہیے کہ قرض دینے والے کا احسان مانے اور اس کا شکریہ ادا کرے۔ قرض دینے والے کا احسان مانے، اس کا شکریہ ادا کرے۔ آپ پریشان حال تھے، آپ کی بچی کی شادی تھی، شادی کے لیے پیسے نہیں تھے، رقم نہیں تھی، اب بہت پریشان تھے، دن رات آپ کو نیند نہیں آ رہی تھی، اس بندے کے پاس گئے، اللہ کے فضل سے اس نے آپ کو تعاون کر دیا، اس نے آپ کو قرض دے دیا، کتنی بڑی پریشانی اس نے آپ کو حل کر دی اور اس حل کرنے کا ذریعہ بنا ہے۔ آپ کے علاج کا معاملہ تھا، آپ کے بچوں کے اخراجات کا معاملہ تھا، کھانے اور کپڑے کا معاملہ تھا، عید اور خوشی کا معاملہ تھا، لیکن آپ جب اس آدمی کے پاس گئے اس نے وقتی طور سے آپ کو قرض دے کر کے آپ کے معاملے کو آسان کیا، بہت بڑا احسان کیا ہے آپ کے ساتھ اس نے، تو آپ اس احسان کو مانیں اور اس کا شکریہ ادا کریں۔ اس لیے کہ اگر آپ شکریہ نہیں ادا کریں گے تو جو آدمی لوگوں کا شکریہ ادا نہیں کرتا ہے، جو آپ کے ساتھ احسان کرتا ہے، وہ اللہ کا شکریہ کبھی نہیں ادا کر سکتا ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، ترمذی کی روایت کردہ حدیث نمبر 1955 میں، من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ، جو لوگوں کا شکریہ نہیں ادا کرے گا وہ اللہ کا شکریہ کیا ادا کرے گا۔ تو اس بندے نے آپ کے ساتھ احسان کیا ہے، آپ کے مشکل وقت میں کام آیا ہے، آپ کی پریشانی میں آسانی کا ذریعہ وہ بنا ہے، تو آپ اس کا احسان مانیں اور اس کا شکریہ ادا کریں۔ اسی طریقے سے مقروض آدمی کو چاہیے جس نے قرض لیا ہے کہ قرض دینے والے کے ساتھ اس کا معاملہ دوسرا یہ ہونا چاہیے کہ جو وعدہ اس نے کیا ہے اس کو پورا کرے، اور اگر کہیں کوئی پریشانی آپ کو آ جاتی ہے، کوئی تکلیف آ جاتی ہے آپ کو، تو بجائے اس کے کہ آپ اس سے چھپتے پھریں، بجائے آپ اس کے کہ آپ اس کا فون کاٹ دیں، بجائے اس سے کہ آپ اس سے جھوٹ بول لیں، بجائے اس کے کہ آپ کوئی اور معاملہ کریں، آپ جا کر کے اس سے مل کر کے، ملاقات کر کے آپ معذرت کر لیں کہ بھائی میں نے آپ سے قرض لیا تھا، 6 مہینے میں میں نے ادا کرنے کے لیے کہا تھا لیکن میرے پاس نہیں ہو پا رہا ہے، اللہ کے لیے مجھے 1 مہینہ 2 مہینہ 6 مہینہ 4 مہینہ سال بھر جو بھی آپ چاہتے ہو اس سے مہلت مانگ لو، انشاءاللہ ضرور اس کے دل میں اللہ تعالی رحم ڈال دے گا اور وہ آپ کو مہلت دے گا۔ لیکن ایسا نہیں ہوتا ہے، ہمارے بھائی جب کسی سے قرض لیتے ہیں اور قرض دینے کا وقت آتا ہے تو وہ بجائے اس کے کہ اس سے مل کر کے معذرت کریں، وہ اس سے چھپتے پھرتے ہیں، بھاگتے پھرتے ہیں، اس سے باتیں نہیں کرتے، اس کا فون نہیں ریسیو کرتے ہیں، اور جو ہے کہیں کوئی بات آتی تو جھوٹ بول دیا کرتے ہیں۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے، ہمیں وعدہ پورا کرنا چاہیے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ولا احد احب الیہ العذر من اللہ عز و جل، اللہ تبارک و تعالی سے زیادہ کوئی عذر کو پسند نہیں کرتا ہے۔ جب اللہ تعالی کو عذر بہت پسند ہے تو ایک بندہ بھی عذر کو پسند کرنا چاہیے، آپ جا کر کے عذر کو پیش کریں۔ اور اللہ تبارک و تعالی نے اسی لیے تو رسولوں کو بھیجا ہے، اللہ نے رسولوں کو اسی لیے بھیجا ہے کہ رسول آئیں، ہم کو سمجھائیں، توحید بتائیں، تاکہ کل ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس عذر نہ پیش کر سکیں اور ہمارے پاس کوئی عذر نہ رہے۔ بخاری حدیث نمبر 7416۔ اور اسی طریقے سے اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے بیان فرمایا ہے، واضح طور سے حدیث میں واضح فرمایا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قسم، مدینہ میں ایسے بہت سارے لوگ ہیں، جب آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں جاتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے ساتھ ان کو بھی ثواب دیتے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ پاس ان کے پاس عذر ہے۔ اس حدیث میں بھی عذر کی بات، عذر ہونے کی وجہ سے مدینہ میں بہت سے معذور لوگ جو رہتے ہیں، جو صحابہ کے ساتھ جنگ اور جہاد پر نہیں جا سکتے ہیں اور دور کے سفر نہیں کر سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو ثواب دیتے ہیں۔ تو عذر اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت محبوب ہے، آپ وعدہ پورا کریں، اگر کوئی تکلیف آ جائے، تنگی آ جائے تو مل کر معذرت کر لیں۔ وعدہ خلافی کرنا، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مشہور حدیث آیت المنافق 3،
بخاری مسلم اور بہت معروف حدیث ہے کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے کتاب الایمان میں بخاری نے روایت کیا ہے کہ آیت المنافق ثلاث، منافق کی تین علامتیں ہیں۔ پہلے ایک علامت یہ ہے کہ جب وعدہ کرے تو وعدہ خلافی کرے، آپ نے وعدہ کیا ہے اس کے وعدے کو آپ نبھائیے، اس کے وعدے کو آپ پورا کیجئے، یہ آپ کی ذمہ داری ہے۔ اسی طریقے سے قرض دار کو چاہیے کہ قرض خواہ کو دھوکہ نہ دے، جھوٹی بات نہ کرے۔ اسی حدیث میں اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے جھوٹ کو بھی منافق علامت قرار دیا ہے، اور اسی طرح دھوکہ دینے کو بھی اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے متعدد حدیثوں میں جو ہے کیا نام اس کی مذمت کی ہے۔ تو دھوکہ نہ دیں، جھوٹ نہ بولیں۔ اسی طریقے سے جس نے آپ کے ساتھ احسان کیا ہے، سورہ رحمان میں اللہ نے فرمایا حل جزاء الاحسان للاحسان، اس نے آپ کے ساتھ احسان کیا ہے تو آپ کو بھی احسان کرنا چاہیے، تو آپ کو چاہیے کہ اس کے ساتھ احسان کریں، اسے دھوکہ نہ دیں۔ پانچویں بات، اگر وعدہ پورا نہ ہو پائے اور خواہ کچھ بات کہہ دے تو اس کو برداشت بھی کر لینا چاہیے۔ قرض لینے والے کو چاہیے کہ جس نے قرض دیا ہے، اگر آپ نے قرض وقت پر نہیں دیا اور آپ کو وہ دو چار باتیں سنا دیتا ہے غصے میں آ کر کے، تو آپ لڑیں نہ، جھگڑیں نہ، اس لیے کہ آپ نے اس سے قرض لیا ہے اور آپ وقت پر واپس نہیں کر پائے، دو چار باتیں آپ کو سننی چاہیے۔ چنانچہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ایک بدو سے کھجور کے بدلے اونٹنی خریدی، آپ کو ادائیگی کے لیے کھجور نہ ملے، تو اس نے کچھ ایسی بات کہہ دی جو صحابہ کو بہت ناگوار گزری۔ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ایک بدو سے کھجور کے بدلے میں ایک اونٹنی خریدی، جب آپ کو ادائیگی کے لیے کھجور نہیں ملے تو اس نے کچھ بات کہی، اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے کیا فرمایا؟ ناظرین کرام، ہمارے لیے عبرت ہے، فرمایا دعوہ فإن لصاحب الحق مقالا، اس کو چھوڑ دو، کہنے دو، اس لیے کہ اس کو کہنے کا حق ہے، ہم نے جو کہا تھا وہ ہم پورا نہیں کر پائے۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے مسند میں 26312 میں اس کو فرمایا ہے، شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے صحیحہ میں چھٹی جلد میں قسم اول میں 393 پہ اس کو جو ہے حسن قرار دیا ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر وعدہ پورا نہ ہو پائے اور قرض خواہ کچھ کہہ دے تو مقروض کو کچھ باتیں سننی چاہیے۔ اور چھٹی بات یہ ہے کہ قرض کی ادائیگی کے وقت، جب ایک مقروض کو چاہیے کہ جب قرض ادا کرنے لگے تو جس نے قرض دیا ہے اس کے لیے دعا کرے، اور اس کو جو ہے کیا نام ہے خیر کی اور برکت کی اور اس کی دعائیں دے۔ چنانچہ قرض کی ادائیگی کے وقت مقروض کو اس کے لیے دعا کرنی چاہیے۔ عبداللہ بن ابی ربیعہ المخزومی کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے مجھ سے 40,000 قرض لیا، 40,000 قرض لیا، نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس مال آیا تو اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اس قرض کو مجھ کو ادا کیا اور فرمایا بارک اللہ لک فی اہلک و مالک انما جزاء السلف الحمد والعداء۔ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ابو عبداللہ بن ابی ربیعہ کے جب قرض کو ادا کیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم مقروض تھے، ابو ربیعہ قرض خواہ تھے، قرض دینے والے تھے، جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ادا کیا تو آپ نے کہا بارک اللہ لک فی اہلک، اللہ تعالیٰ تمہارے اہل و عیال برکت فرمائے۔ پھر فرمایا کہ قرض کا بدلہ ایک تو ادا کر دینا، اس کو واپس کر دینا، پہنچا دینا صاحب حق تک، اور دوسرے جو ہے اس کی تعریف کرنا، اس کو دعا دینا۔ یہ امام نسائی رحمۃ اللہ علیہ کی روایت کردہ حدیث ہے، جسے امام نسائی رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب البیوع میں باب الاستخراج میں فرمایا ہے، اور شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اروا الغلیر میں جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 224 میں اس کو ذکر فرمایا ہے، اور اس کو جو ہے کیا نام ہے حسن قرار دیا ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ قرض کے ادائیگی کے وقت مقروض کو قرض دینے والے کے لیے دعا کرنی چاہیے۔ اسی طریقے سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ عام حدیث جو اروا میں حدیث نمبر 1617 میں موجود ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من صنع الیکم معروفا فکافئوہ، جو تمہارے ساتھ کوئی بھلائی کرے، تمہارے ساتھ کوئی احسان کرے، تمہارے ساتھ کوئی اچھائی کرے تو اس کو اس کا بدلہ دو۔ قرض دینے والے نے آپ کے ساتھ بہت بڑی بھلائی کی ہے اور آپ کے ساتھ بہت بڑا احسان کیا ہے، آپ کے آڑے وقت میں، مشکل وقت میں، پریشانی کے وقت میں، آپ اس پریشانی کے وقت یاد کیجئے جب آپ کو قرض نہیں مل رہا تھا، آپ کو راتوں کو نیند نہیں آ رہی تھی، آپ ٹینشن میں تھے، فکر میں تھے، مگر اس آدمی نے آپ کے اس مسئلے کو حل کیا، اللہ نے اس کو ذریعہ بنایا، آپ کو قرض دیا، بہت بڑا نیکی کا کام اس نے کیا ہے، آپ کے ساتھ بڑا احسان کیا ہے، بڑی بھلائی کی ہے۔ تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جو تمہارے ساتھ بھلائی کرے اس کو اس کا بدلہ دے دو، کچھ نہ پاؤ تو جزاک اللہ خیرن کہہ دو، اللہ آپ کو جزائے خیر دے، یہ اس کو دعا دے دو۔ تو اس طریقے سے جو ہے مقروض کو چاہیے کہ قرض کو ادا کرتے وقت قرض دینے والے کے لیے دعائیں کرنی چاہیے۔ اس طریقے سے ناظرین کرام، آپ نے دیکھا کہ ہمارا جو ساتواں نقطہ ہے کہ قرض دینے والے کو اور قرض لینے والے کو
دونوں کو آپس میں ایک دوسرے سے کیسا تعامل کرنا چاہیے۔ قرض دینے والے کو چاہیے کہ قرض لینے والے کو گالی گلوج نہ کرے، توہین نہ کرے، نرمی سے کام لے، شفقت سے کام لے، اور قرض لینے والے کو بھی چاہیے کہ قرض لینے والا اس کو وقت پر ادا کر دے، اس کا احسان مانے، اس کا شکریہ ادا کرے، اس کو جزائے خیر کی دعا کرے۔ اللہ تعالیٰ سب کو توفیق عطا فرمائے۔ ھذا ما عندی واللہ تعالیٰ عالم، والحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ علی محمد وسلم تسلیما کثیرا۔